Cemano. Şabaş şabaş. آپ خود اندازہ کیجئے حالت کیا ہے اس وقت خوشحال سر کی ہماری واٹر باڈیز تباہ ہو گئی ہیں میں چاہتا ہوں کہ اللہ کے واسطے اب ایک احساس ہم سب میں پیدا ہو جائے کہ ہم اپنے واٹر باڈیز کو بچائیں ان کو ڈسٹ بن نہ بنائیں ہم نے اب اس پر کام کرنا ہے ہمیں جہاں پر بھی ہیں کہیں پر ہم خوشحال سر ہو یا گل سر ہو رہے کہیں پر بھی ہم انکروچمنٹس دیکھیں گے فلنگ آف لینڈز دیکھیں تو محکمہ سرکار کو ان کو بتائیے ڈیو کام نے کہا ہے کہ ہمیشہ میں تیار ہوں ان چیز کے لیے آپ بتاؤ کہاں پر کون سی پرابلم ہے تو میں اپیل کرتا ہوں یہ جو ورڈ جو ہم نے احساس دیا ہے نا اس پر توجہ دیجیے ہم سب کو ایسا ابھی ہم سب بے احساس ہیں ہمارے پاس کسی کے پاس ابھی احساس نہیں تھا ورنہ 30 سال سے یہ حالت ہو سکتی تھی اس میں خوشحال سر میں یہ دیکھیے کیا ہے نہ پانی ہے نہ کچھ ہے اب آج ہم نے شروع کر دیا ہے جسٹ ٹو سیٹ این ایگزامپل انشاءاللہ آئندہ دیکھیں گے ہم کس طرح کام سر کیا تھی پہلے 30 سال پہلے کاش یہاں پر آپ کسی جو یہاں 70-80 ایئر سے اولڈ ہوگا اس سے پوچھے یہاں پر ٹورسٹ آتے تھے شکارا میں اور وہ یہاں سے منہ کرتے تھے اور یہاں سے وہ ولر لیک جاتے تھے اس کے بعد دوسری بار وہ شکارا رائڈ برڈ سینچری اس کو کہتے تھے برڈ واچرس یہاں پر دیکھتے تھے برڈس وغیرہ دوسرا یہاں پر فشنگ ہوتی تھی یہاں فشنگ کرتے تھے لوگ اب ہمیں اس کو واقعی ڈرنکبل فشبل اس لیک کو بنانا ہے اور اس میں مجھے جیسے میں نے کہا کہ لوگوں کا تعاون لوگوں میں تھوڑا احساس آنے آج آپ نے دیکھا کتنے لوگ یہاں پر آئے ایک احساس پیدا کرے اور یہاں پر بہت سے ایسوسیشنز کے پریزیڈنٹ بھی آئے تھے ان کو بھی احساس ہو گیا تو ہمارے بچوں میں بھی اب احساس لانا ہمارے اسکولوں میں ایک سبجیکٹ انوائرمنٹ پر ضرور ہونا چاہیے جس کی میں سرکار سے ڈیمانڈ کروں گا ایک میسیج سب سے پہلے یہ جو واٹر یہاں پر یہ خوشحال سر اور گل سر یہ کسی اتھارٹی کو دینا ہے لاؤڈا والے کہتے ہیں کہ یہ ہماری باڈی نہیں ہے اور ایس ایم سی والے کہتے ہیں کہ ہمارا یہ نہیں وائلڈ لائف والوں کو شاید انہوں نے ابھی ریسنٹلی انہوں نے کہا کہ ہم لیں گے مگر ایک اہم چیز جو بہت ضروری ہے دیکھیے یہ کوئی آسان بات نہیں ہے اس میں جب تک نہ ہائی ٹیک مشینز ہوں گے جو اس وقت لاؤڈا کے پاس ہیں ہم ان سے اپیل کرتے ہیں خدا را وہ مشینیں ہمیں یہاں دے دو ہم یہاں سے ایس ایم سی کہتے ہیں کہ ہم آپ کو ٹرکس وغیرہ دیں گے ہمارے لڑکے یہاں پر رہیں گے ڈیڑھ تقریباً ایک مہینہ تو میں گارنٹی دیتا ہوں ایک مہینے تک ہم صفائی کریں گے جہاں وہ واٹر ماسٹر نہیں پہنچے پھر بوٹ میں ڈال کر پھر وہ ہمارے ساتھ اس میں تعاون کرے تو میں گزارش کرتا ہوں لاؤڈا کو بھی وہ ہمیں اس میں مدد دے تعاون دے مشن احساس کے تحت آج جو نیلکو نے دوسرے اداروں کے ساتھ مل کے یہ جو انیشیٹو لیا ہے جس میں خوشحال سر کو آج صاف کیا جا رہا ہے آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کیا حالت ہو رہا ہے ہمارے لیکس کا ہماری واٹر باڈیز کا چونکہ نیلکو کے چیئرمین حاجی منظور احمد وانگنو صاحب پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے انوائرمنٹ کونسل کے بھی ہیڈ ہیں اس تعلق سے پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن بھی اس انیشیٹو میں شامل ہے ایک بات دوسری بات یہ ہے کہ ہم چاہیں گے کہ یہ جو اس وقت واٹر باڈیز اور لیکس دن بہ دن ڈیٹیریٹ جو پوزیشن ہوتی جا رہی ہے ختم جو ہو رہے ہیں اس پہ نہ صرف ہمارے ٹوریزم کا بلکہ انوائرمنٹ کے لحاظ سے سروائیول کا بھی اس پہ کافی انحصار ہے ضرورت ہے کہ ان باڈیز کو ان لیکس کو پرزرو کیا جائے اور ہماری سرکار سے بھی گزارش رہے گی کہ اس اویئرنیس کو سلیبس کا حصہ بنایا جائے پروجیکٹ بیسڈ لرننگ کا پارٹ ہو سکولوں کو یہ پروجیکٹ کے طور پہ پڑھانا چاہیے تاکہ ہمارے بچوں میں اویئرنیس ہو اور اگر ہمارے بچے اس تعلق سے اویئر ہوتے ہیں تو ہمیں یقین ہے کہ مستقبل قریب میں ہماری واٹر باڈیز ہمارے جو یہ لیکس جو اس وقت انکروچمنٹ کے شکار ہو چکے ہیں آہستہ آہستہ یہ واپس جو ہے رینیو ہو جائیں گے آہستہ آہستہ واپس یہ اپنی اصل حیثیت میں آ کر نہیں آتے ہیں لیکن کم سے کم جو مزید ڈیٹیریشن ہے اس کو روکا جائے ہمیں یہ ماننا ہوگا کہ اس وقت اگر ہم خود بیدار نہیں ہوتے ہیں اگر ہم خود انشیوٹ نہیں دیتے تو کون لے گا ساری چیزیں سرکار پہ چھوڑنا کوئی اچھی علامت نہیں ہے زندہ قوموں کی علامت نہیں ہے ہمیں خود آگے آنا چاہیے جب ہم خود آگے آئیں گے عوام آگے آئے گا یہاں کی سوسائٹی یہاں کے لوگ آگے آئیں گے تو سیدھی سی بات ہے سرکار کا بھی اس میں پھر تعاون آٹومیٹکلی آ ہی جاتا ہے ضرورت یہ ہے کہ ہر فرد بشر ذمہ داری کو سمجھے لیکس واٹر باڈیز اس کی حفاظت کرنا ہمارا
ना हमारी जिम्मेदारी है बल्कि ये वक्त की अहम तरीन जरूरत है। शुक्रिया। जो ये इनिशिएटिव आप ले रहे हैं प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन हर बार देखिए सीधी सी बात है, स्कूल एसोसिएशन की एक जिम्मेदारी बनती है।